لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ملومون دي موزن الله محمد دي توميكي ومريزا ومولومون ما شاء الله. كنجيزا ملاوي میں جو پولیس کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس میں آپ کی دعوت اسلامی عالی شان مسجد اور مدرسہ تعمیر کر دیں گے. الحمدللہ یہاں پر جب ہم آئے کچھ لوگ راہ سے گزر رہے تھے, مسجد کی تعمیرات دیکھ رہے تھے, ان کو ہم نے بلایا دکھایا, کچھ سوالات کیے, کچھ بات چیت کی. الحمدللہ الحمدللہ ان لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. اللہ تعالیٰ انہیں ایمان پر استقامت عطا فرمائے اور دعوت اسلامی کو اللہ پاک خوب ترقی عطا فرمائے. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی.